ثم لتسألن يومئذ عن النعيم, کہ تم کو قیامت کے دن اللہ نے جو جو نعمتیں کی ہیں, جو جو نعمتیں نازل کی ہیں, اس کا تم سے سوال ضرور کیا جائے گا. ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بھوکے پیاسے اپنے گھر سے باہر نکلتے ہیں, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے ملاقات ہو گئی, وہ بھی بھوک اور پیاس کے مارے باہر نکلے ہیں کہ کچھ مل جائے تو کھا لیں. یہ دونوں مل کر کے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا بھی اس میں ذکر ہے, ایک صحابی کے کھیت جاتے ہیں, ایک صحابی کے باغیچے میں پہنچتے ہیں. باغیچے میں پہنچے, وہ صحابی کی بیوی نے دیکھا تو خوش ہو گئی کہ آج کیسے مہمان ہمارے گھر آئے ہیں. کہنے لگی کہ میرے شوہر ابھی باہر گئے ہیں کچھ کھجور یا کچھ پانی لانے کے لیے, اللہ کے نبی بیٹھ گئے. اتنے میں وہ صحابی آئے, انہوں نے کچھ کھجور پیش کیے, ٹھنڈا پانی میٹھا پانی پیش کیا, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کھجور لیے, پانی پیا. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا, ثم لتسألن يومئذ عن النعیم, ان نعمتوں کا بھی تم کو اللہ تعالیٰ کو قیامت کے دن جواب دینا پڑے گا. مختصر سے کھجور, چند گھونٹ پانی, یہ اللہ کی وہ نعمت ہے کہ جس کا بندے کو اللہ کے پاس کھڑے ہو کر کے جواب دینا پڑے گا کہ اس نے ان نعمتوں کی شکر گزاری کہاں تک بجا لائی. اور امام ترمذی نے ایک حدیث بیان کی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, قیامت کے دن سب سے پہلا سوال جو بندے سے کیا جائے گا, قیامت کے دن سب سے پہلا سوال جو بندے سے کیا جائے گا, کہا جائے گا, الم نصح لك بدنك ونرويك من الماء البارد, کہ کیا ہم نے تم کو تمہاری صحت عطا نہیں کی تھی, صحت مند بدن تم کو نہیں دیا تھا, اور کیا ہم نے تم کو ٹھنڈا پانی نہیں پلایا, کیا ہم نے تم کو ٹھنڈا پانی نہیں پلایا. یہ سب سے پہلا سوال قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بندے سے کرے گا, تندرستی کے مقابلے میں, تندرستی کے معاملے میں, اور اسی طریقے سے ٹھنڈے پانی کی نعمت کا سوال ہوگا. تمام حاضرین, یہ نعمتوں میں ایک عظیم نعمت یہ پانی ہے. پانی اللہ کی بڑی نعمت ہے, پانی اللہ کی بڑی نعمت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں